अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल और आज मुझे अपने बचपन का एक ट्रिप याद आ रहा है व्हेन माय फैमिली डिसाइडेड टू गो टू हैदराबाद एंड बियॉन्ड। हमने दरअसल भिट्ठा भी विजिट किया और वो असल में शाह अब्दुल लतीफ भिटाई का मज़ार है, उनकी श्राइन है और आज तक मुझे याद है वो मंजर बिकॉज इतने ज्यादा ज़ायरीन वहां पे मौजूद थे। आई थिंक आई हार्डली मस्ट हैव बीन 6 or 7 years old, लेकिन वो जो मंजर होता है और इस तरह का कोई एक्सपीरियंस होता है वो कभी आप नहीं भूलते। चाहे वो सिंधी शायरी हो या आरफाना कलाम हो, शाह अब्दुल लतीफ भिटाई की जो शाह जो रिसालो अगर आप देखें उसके अंदर बहुत सारी वर्सेस आपको मिलेंगी। एक बहुत कीमती असासा है हमारी सकाफत का और यकीनन जब हम इसको धरती कहते हैं सेंट्स की और इस बात की कि यहाँ पे अमन, सुकून, शांति और किस तरह अमन, मोहब्बत, भाईचारे का मैसेज दिया गया, उसके अंदर शाह अब्दुल लतीफ भिटाई का नाम हमेशा इस धरती में गूंजता रहेगा और इसकी जो आप एसेंस देखेंगे, लोगों का जो मिजाज है उसमें आप इसको गुंधा हुआ पाएंगे। आज शाह अब्दुल लतीफ भिटाई का उर्स है और हम देख सकते हैं कि सिंध समेत पाकिस्तान भर से ज़ायरीन भिट्ठा पहुंचे हैं। आइए सबसे पहले आपको इस हवाले से एक रिपोर्ट दिखाते हैं एंड देन वी विल टेक द प्रोग्राम फॉरवर्ड। हर साल की तरह इस साल भी सफर की 14 तारीख को मारूफ सूफी बुजुर्ग शाह अब्दुल लतीफ भिटाई का 278वां उर्स इंतहाई अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। इस मौके पर कायम मकाम सज्जादा नशीन भिट्ठा में दरगाह पर चादर भी चढ़ाएंगे। इस ज़िमन में सिंध हुकूमत ने सूबे भर में आज 22 सितम्बर को आम तातील का ऐलान कर रखा है। शाह अब्दुल लतीफ भिटाई बरे सगीर के अजीम सूफी शायर थे। आपने अपनी शायरी के जरिए अच्छाई का पैगाम आम लोगों तक पहुंचाया। शाह लतीफ की शायरी का रिसाला 30 बाब पर मुश्तमिल है। शाह लतीफ की शायरी की किताब को शाह का रिसाला कहा जाता है। ख्याल रहे मारूफ सूफी बुजुर्ग का मजार सिंध के इलाके भिट्ठा में वाक़े है, जहां उर्स के मौके पर 3 रोजा बाकायदा तकारीब का इनेकाद 2019 तक किया गया। कोरोना की वजह से बाद में उर्स को बहुत मुख्तसर किया। जी जनाब, अपने अपने अंदाज से खिराज तहसीन पेश करेंगे इस अजीम सूफी शायर को, जिनकी जो आरफाना कलाम है, जो उनकी सूफी शायरी है, वो हमेशा इस धरती का, हमारी सकाफत का हिस्सा रहेगी। आगे बढ़ते प्रोग्राम में आज एक दफा फिर मैंने दावत दी है अ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन, जो कि शी इज द फाउंडर ऑफ द टीम ऑफ न्यूरो डाइवर्सिटी। आई थिंक कि हमने जब इनसे पहले गुफ्तगू की थी तो हमारे नाजरीन को जरा इस बात से आगाही देने की कोशिश की थी कि न्यूरो डाइवर्सिटी होता क्या है। एक बहुत पिछड़ा व पुराने जमाने का कॉन्सेप्ट है जहां हम ये समझें कि हर बच्चा, उसका जहन, उसकी ओरिएंटेशन एक जैसी होती है। हर इंसान को अल्लाह ताला ने जुदा बनाया है और कभी कभार जो हमारे आइडेंटिफाइड स्टैंडर्डाइज तरीके होते हैं, खास तौर पे एक माशरे में रहने के, हमारे सोशल बिहेवियर्स, यहाँ तक कि हमारा तालीमी निज़ाम भी हमें यकसा सोच देने की कोशिश करता है। और जो लोग हम में से मुख्तलिफ है, जिनको अल्लाह ताला ने हमसे मुख्तलिफ बनाया है और जो थोड़े से दे आर द आउटलायर्स, इनके पास स्पेशल रिक्वायरमेंट्स है, स्पेशल नीड्स है, दे आर वायर्ड डिफरेंटली। पहले इनको अलग करते हुए कहा जाता था कि जी ये कुन जहन है, इनको समझ नहीं आता, लेकिन अब साइंस ये प्रूव करती है कि दे आर एक्चुअली डिफरेंट एंड देयर डिफरेंस शुड नॉट बी मेड इनटू देयर डिसएडवांटेज। तो आइए इसी हवाले से गुफ्तगू करते हैं। आज हम डिस्कस करना चाहेंगे एस्पर्जर सिंड्रोम, ये क्या है। इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं तूबा कैसर, हु इज द फाउंडर ऑफ टीम न्यूरो डाइवर्सिटी। अस्सलाम वालेकुम तूबा। वालेकुम सलाम सिद्रा, कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक तूबा। वंस अगेन थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम एंड वंस अगेन आई वांट टू कांग्रेचुलेट यू फॉर द एफर्ट्स इन रेजिंग अवेयरनेस और साथ साथ वो पेरेंट्स, वो फैमिलीज जिनके बच्चे वाकई दे फॉल ऑन दैट स्पेक्ट्रम ऑफ न्यूरो डाइवर्सिटी, उनको आप सपोर्ट फराहम कर रहे हो। लेकिन सबसे पहले आज के मौजू पे आपसे यही सवाल करना चाहूंगी कि व्हाट एग्जैक्टली इज एस्पर्जर सिंड्रोम? शुक्रिया बहुत बहुत सिद्रा फॉर हैविंग मी एंड मेरा साथ देने के लिए इस अवेयरनेस में। और एस्पर्जर्स की अगर मैं बात करूं तो ये पुराना नाम है जो अब ऑटिज्म स्पेक्ट्रम के साथ शामिल कर दिया गया है। एस्पर्जर्स पहले डिफरेंट डायग्नोसिस होती थी और इसमें ये होता था कि बच्चा यूजुअली जिसकी सोशल इंटरेक्शन में कमी हो, जिसकी कॉग्निटिव एबिलिटीज पे अफेक्ट हो, रेपिटेटिव मूवमेंट्स हो, फिक्सेशंस हो, लेकिन एवरेज हायर आईक्यू होता था, उनको इतना कम्युनिकेशन का इतना प्रॉब्लम नहीं होता था। यूजुअली दे आर सफरिंग फ्रॉम सोशल इंटरेक्शंस एंड दे कांट मेक फ्रेंड्स, उनको इमोशनल क्यूज समझने में प्रॉब्लम होती थी,
جیسے ہم اپنی عام ڈیلی روٹین میں دوستوں کے ساتھ سارکاسٹک ہوتے ہیں, مذاق کرتے ہیں, ان کے لیے دیر از نو بلیک لائک گرے, دیر از ایدر بلیک اینڈ اٹس وائٹ. تو ان کو یہ کیوز سمجھنے میں تھوڑا ریڈنگ بٹوین دا لائنز ان کے لیے ایشو ہوتا ہے. بٹ جب اس پہ بہت ریسرچ ہوئی اور اس پہ بہت کام ہوا تو اب اس کو بھی آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈر کے ساتھ شامل کر دیا گیا. اب اسپرجس کی الگ سے کوئی ڈائگنوسس نہیں ہوتی. صحیح. تو طوبہ اگر میں صحیح سمجھ پائی ہوں, ہم بچپن سے اس طرح کے قصے مذاق سنتے چلے آئے ہیں کہ جی جنگل میں ایک دن کسی نے لطیفہ سنایا تو سارے جانور ہنس رہے تھے, اگلے دن گدھا ہنس رہا تھا بیکاز اس کو سمجھ نہیں آیا. سو یہ ایک طرح سے مجھے لگتا ہے کہ ہماری لیک آف انڈرسٹینڈنگ کی طرف اشارہ کرتا ہے. جیسے آپ نے خود کہا کہ یہ کنیکشنز کرنے میں, ایموشنل کیوز سمجھنے میں, بٹوین دا لائنز بات سمجھنے میں ان کو مشکل ہوتی ہے. اب مجھے یہ بتائیے کہ اگر کوئی ڈائگنوسڈ ہو, اور جس طرح آپ نے کہا کہ دس فالز آن دا اسپیکٹرم آف آٹزم, کیا ان کے لیے لرننگ مائل سٹونز, پروفیشنلی آگے بڑھنا, سوشل انٹریکشنز میں کامیاب ہونا مشکل ہوتا ہے؟ واٹ کائنڈ آف سپورٹ شوڈ بی ایکسٹینڈیڈ ٹو دیم؟ مشکل ہو سکتا ہے, اگین یہ بہت سبجیکٹو ہے, بچے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. مشکل ہے, مگر سب سے اچھی بات اس لیے کہ ناممکن نہیں ہے. اس میں اور بچے کے آٹزم کے ساتھ, اسپرجر کے ساتھ بھی بہت ساری انٹرونشن کے تھرو بچے کو اپنے آٹزم کو رسپیکٹ کرتے ہوئے ایک مینج لائف گزارنے کا طریقہ سکھایا جا سکتا ہے. بٹ اگین اس کے لیے رائٹ پروفیشنلز ہونا. Unfortunately, I think 6-7 سال پہلے تک تو we didn't have many professionals, but now I think اب لوگ آ رہے ہیں واپس اپنے ملک ان بچوں کے ساتھ کام کرنے کے لیے. اینڈ الحمدللہ اب رائٹ ناؤ پاکستان میں بہت اچھے لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں. اسی اپنے میں کام کے تھرو پیرنٹس کو ان لوگوں تک پہنچاتی ہوں تاکہ ان کا ٹائم ویسٹ نہ ہو, ان بچوں کا ٹائم ویسٹ نہ ہو, اور وہ غلط ڈائریکشن میں نہ جائے, ایسا نہ اپنے پوٹینشیل تک نہ پہنچتا ہے. تو وہ مجھے بتائیں کہ یہ کتنے عرصے تک انڈیٹیکٹڈ رہ سکتا ہے؟ بیکاز جیسے آپ نے کہا کہ اٹ فالز آن دی آٹزم اسپیکٹرم, لیکن آٹزم کے بچے کو اسپاٹ کرنا, اس کو مدد فراہم کرنا قدرے آسان ہے. اگر یہ انڈیٹیکٹڈ رہے, واٹ آر دا سائنس جو فیملی یا جو بھی اس کے پرائمری کیئر گیورز ہیں, چاہے پیرنٹس ہوں, گارڈینز ہوں, واٹ شوڈ دے بی لوکنگ آؤٹ فار, ایون ٹیچرز فار دیٹ میٹر؟ بالکل. اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے دیٹ آئی نو پیپل ہو ہیو بین ڈائگنوزڈ آفٹر دی ایج آف 30. تو ایسا بھی ہوا ہے کہ لوگ انڈیٹیکٹڈ رہے ہیں, انہوں نے ہمیشہ اپنے, اور آپ ایسے لوگوں کو دیکھیں گے جو انڈیٹیکٹڈ رہے ہیں, ان کی سیلف اسٹیم بڑی کویسچنیبل رہی ہے, وہ بڑا دوسروں سے دور رہے ہیں, کیونکہ ہمیشہ ان کے دماغ میں یہ ہے کہ لوگ مجھے نہیں سمجھ پا رہے, میں جو بتانا چاہ رہا ہوں یا بتا رہی ہوں ان کو نہیں طریقہ سمجھ میں آتا, اور آف کورس ان کو ڈیگریڈ کیا گیا ہوگا, ان کو دے ہیو بین لک ڈاؤن اپون, تو وہ تھوڑا سا آئسولیٹ ہو جاتے ہیں. اور پھر جب پتہ چلا, انہوں نے پڑھا آن لائن اور لوگوں سے بات کی, تو ان کو لگا مے بی ہمارے اندر یہ ہے, اور انہوں نے ڈائگنوسس کروائی, اور ایون ایٹ دی ایج آف 35 اور 36 لوگوں کی ڈائگنوسس ہوئی ہے. مگر آپ اس کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں بائی, جی بتائیے کس طرح ڈیٹیکٹ کیا جا سکتا ہے؟ ریڈ فلیگز آنا شروع ہو جاتے ہیں, جیسے لیک آف آئی کانٹیکٹ, بچہ جو ہے وہ آئی کانٹیکٹ نہیں دے رہا ہوتا, اپنے نام پہ رسپونڈ نہیں کرتا, اور آپ تھوڑی فکسیٹڈ موومنٹس دیکھتے ہیں لائک ہینڈ فلپنگ اور فنگر موومنٹ. ایک خاص ایک طریقہ ہوتا ہے, بچہ فکسیٹ ہو جاتا ہے ان روٹین. تو یہ سارے وہ ریڈ فلیگز ہیں, اسپیشلی دی آئی کانٹیکٹ. بٹ لوگ پیرنٹس سمجھتے ہیں اٹس اے ہیئرنگ پرابلم, اس لیے میں ہمیشہ پیرنٹس کو کہتی ہوں کہ آپ پہلے رول آؤٹ کریں کہ کوئی ہیئرنگ ایشو تو نہیں ہے بچے کے ساتھ, آرگینک ایشوز کو رول آؤٹ کریں, دین گو فار این آٹزم ڈائگنوسس. صحیح. اچھا, جس طرح آپ نے کہا کہ اس میں ہو سکتا ہے ان کو یہ مشکل درپیش آئے کہ وہ انسٹرکشنز کو فالو نہیں کر پاتے, جیسے آپ نے کہا کہ سوشل کیوز کو نہیں پکڑ پاتے. اکثر ہمارے یہاں جو شخص ان سے بات کرنے کی, کمیونیکیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اسپیشلی اگر وہ پوزیشن آف اتھارٹی میں, یعنی پیرنٹ ہے, ٹیچر ہے, باس ہے, تو اس کو اس بات پہ غصہ چڑھ جاتا ہے. ہم اس بات کو رول آؤٹ ہم اس کو سوچتے بھی نہیں ہیں کہ پروبیبلی دس پرسن از ٹرولی اسٹرگلنگ. ہم کہتے ہیں کہ یہ اس کا ایٹیٹیوڈ پرابلم ہے, یہ ہماری بات سننا نہیں چاہتا, یہ کن ذہن ہے, یہ بے وقوف ہے کیونکہ اس کو ہماری بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. تو کیا کہنا چاہیں گی لوگوں کو تاکہ ان کی آگہی, ان کی اپنی سینسٹیوٹی ایسے ان ایشوز کے بارے میں بڑھے؟ صدرا, ایک افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ ان کو تو چھوڑیں, ہم نارمل ڈیلی لائف میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ ٹالرنٹ نہیں ہے. ہمیں تو تھوڑا سا بھی ایک ڈفرینٹ کوئی مل جاتا ہے, اگر دیر باس اور جو امپلائیز ہیں وہ تھوڑا ڈفرینٹلی کام کرنا چاہتے ہیں. ایک گڈ لیڈر جو ہے, ایک اچھا لیڈ جس کی پہچان ہوتی ہے کہ وہ سب آئیڈیاز اور سب کو ساتھ لے کے چلتا ہے, مگر یوزلی یہاں پہ لیڈرشپ امپوزنگ ہوتی ہے کہ میرے طریقے سے چلو, اور ہر کوئی بہت الگ الگ طریقے سے چلتا ہے. ہم تو ایک دوسرے کے طریقے سے ہی چلنے کے لیے ٹالرنٹ نہیں ہے, تیار نہیں ہے.
تو انفارچونیٹلی جب بات ان لوگوں کی آتی ہے جو اس لیول تک پہنچ چکے ہیں کہ دے آر ورکنگ, تو ان کے لیے بہت بڑا مائلسٹون ہے جو انہوں نے اپنی لائف میں اسٹرگل کر کر کے اچیو کیا. ناؤ دے آر ان ا ورکنگ. But I think in 2021 we have to open our minds and we have to open our hearts. Thank you so much Tuba for committing yourself to this noble cause, تاکہ ہم فرق لا سکتے ہیں, جہاں جہاں چینج لا سکتے ہیں, چاہے وہ ہمارے گھروں میں ہو, ہمارے اسکولز میں ہو, ہماری ورکنگ اسپیس میں ہو, تاکہ we really call ourselves a neurodiverse and all embracing organization and society. Most importantly ایک ریکمنڈیشن کے ساتھ ایک بریک کی طرف بڑھوں گی. اگر آپ نے نیٹ فلکس پہ گڈ ڈاکٹر ابھی تک نہیں دیکھا ہے سیزن, پلیز دیکھیے, بیکاز اٹ از اگین ہائی لائٹنگ کہ اگر آپ یو آر ڈفرنٹ اور نیورو ڈائیورسٹی کے اسپیکٹرم پہ آپ کہیں پہ بھی ہیں, ایون اگر آٹزم کے اسپیکٹرم پہ کہیں پہ بھی ہیں, تب بھی آپ کی پیشہ ورانہ صلاحیتیں اجاگر ہو سکتی ہیں. لک ایٹ دا گڈ ڈاکٹر, اٹ از اباؤٹ این آٹسٹک ڈاکٹر ہو از بریلینٹ ایٹ واٹ ہی ڈز. اسی کے ساتھ لیتے ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک.